الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. اس سورہ کا نام ہے سورۃ الملک. ملک معنی بادشاہت، حکومت، حکمرانی. اس کی پہلی ہی آیت میں لفظ ملک کا تذکرہ ہے کہ یہ ساری کائنات کی ملکیت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اسی مناسبت سے اس سورہ کا نام سورہ ملک رکھا گیا ہے. یہ سورہ مکی ہے اور مضمون سے اندازہ ہوتا ہے کہ مکہ کے ابتدائی دور میں اس سورہ کا نزول ہوا ہے. اس سورہ کا مرکزی مضمون ہے اللہ اس کے رسول کے مخالفین کو انتباہ کرنا، خبردار کرنا کہ اللہ کی بے شمار نعمتیں تمہارے ساتھ ہیں، پھر بھی تم اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہو. شکر گزاری کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ اس کے رسول کی بات کو مان لو، اگر ایسا نہیں کرتے ہو تو خبردار اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتے ہو، تمہارے اختیار میں کچھ نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو جس پانی پہ تمہاری زندگی ہے اس پانی کو زمین کے اندر لے جائے جہاں تک تمہاری پہنچ نہیں ہے. فَمَن يَأْتِيكُم بِمَاءٍ مَّعِينٍ، تو میٹھا پانی تمہارے لیے کون لائے گا. مراد نعمتیں الہی سے سرشار ہونے کے باوجود اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہو، باز آ جاؤ ورنہ پھر اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکو گے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بابرکت ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں ملک و بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ نے اپنے بابرکت ہونے کا تذکرہ کیا، ساتھ ساتھ ملک اللہ کے ہاتھ میں ہے. کون سا ملک ہے، کہاں کا ملک ہے، اس ملک کی لمبائی چوڑائی کتنی ہے، اس کا تذکرہ یہاں نہیں ہے. صرف یہ کہا بابرکت ہے اللہ کی ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے. وہ آسمان کی بادشاہت بھی ہے، زمین کی بادشاہت بھی ہے، فضاؤں کی بادشاہت بھی ہے، زمین کی تہ کے بھی بادشاہت ہے، یعنی دنیا جہاں سے جہاں تک ہے ساری جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی حکمرانی چلتی ہے اور اسی کی بادشاہت ہے. اسی کے برکت کا نتیجہ ہے کہ ساری کائنات فیضیابی حاصل کرتی ہے. وہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، مطلب کیا ہوا، جب اللہ کی حکومت میں تم رہتے ہو تو اللہ کے قانون کی خلاف ورزی نہ کرنا، ورنہ اللہ جب پکڑنے پہ آ جائے تو اتنا اختیار رکھتا ہے کہ کسی کو بھی مسل ڈال دے. چنانچہ دنیا میں بڑے بڑے حکمراں پیدا ہوئے جنہوں نے دنیا میں ظلم و فساد کو برپا کر دیا، پوری دنیا کو فساد سے جو دوچار کر دیا، یہاں تک کہ اتنا بڑا کہ وہ اپنے آپ کو نا ربکم الاعلیٰ کہنا شروع کر دیا، میں تمہارا بڑا رب ہوں. لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ سزا دینے پر آیا تو معمولی سے پانی سے ڈبو دیا جس کا نام فرعون ہے،
معمولی سے مچھر سے اسے تباہ برباد کر دیا جس کا نام نمرود ہے۔ شداد نے جنت بنائی، اس میں داخل تک نہیں ہو سکا۔ تاریخی روایت سے پتہ چلتا ہے ایک پاؤں اندر ایک پاؤں باہر ہے، ملک الموت نے روح کی قبض کر لی۔ قارون کا خزانہ اس کے سر پہ ڈالا گیا اور وہ زمین میں دھستا ہی جاتا، قیامت تک دھستا چلا جائے گا بغیر ادانے۔ تو کہا وہ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ جب اللہ کی حکمرانی میں رہتے ہو تو اللہ کے حکم کو اور اس کے قانون کو مان کر چلو، خلاف ورزی کرو گے تو جب چاہے گا اللہ تمہیں سزا دے سکتا ہے، کیونکہ وہ سزا دینے پر قدرت رکھتا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ کھلانے پلانے پہ قدرت رکھتا ہے تو کھانا اور دانا کو چھین لینے پہ یہ قدرت رکھتا ہے۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور، جس نے موت کو اور حیات کو پیدا کیا۔ کیوں؟ تاکہ لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائش کرے، آزمائے، امتحان لے۔ ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرنے والا ہے۔ وہو العزیز الغفور، وہ اللہ غلبہ والا بھی ہے اور وہ اللہ معاف اور مغفرت کر دینے والا بھی ہے۔ موت اور حیات اللہ کی دو مخلوق ہیں، آسمان بھی مخلوق ہے، زمین بھی مخلوق ہے، انسان اور جنات مخلوق ہے، فرشتے مخلوق ہے۔ اسی طریقے سے موت بھی مخلوق ہے اور حیات بھی مخلوق ہے۔ اللہ نے موت کو بھی پیدا کیا ہے اور اللہ نے زندگی کو بھی پیدا کیا ہے۔ اس آیت میں زندگی سے پہلے موت کا تذکرہ ہے، جبکہ عام طور سے انسان زندگی گزارتا ہے پھر موت سے دوچار ہوتا ہے۔ اس کی حکمت یہ بتائی جاتی کہ انسان تو زندہ کیا گیا، اس سے پہلے تو موت سے ہی دوچار تھا۔ عدم سے وجود ملایا، وجود سے عدم ملائے گا، پھر عدم سے پھر وجود ملائے گا۔ کچھ نہیں تھا تو اللہ نے پیدا کر دیا، تو نہیں تھا تو موت کی کیفیت دی، پیدا کر دیا تو زندگی کی کیفیت ہو گئی، پھر اس پر موت کا غلبہ ہوگا، پھر موت کی کیفیت ہوگی، پھر قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، پھر اس کی زندگی کی ایک کیفیت بنے گی۔ تو قرآن نے کیا کہا؟ الذی خلق الموت والحیاۃ، جس اللہ نے موت کو بھی پیدا کیا ہے اور حیات کو بھی پیدا کیا ہے۔ یہ موت و حیات کیوں رکھا؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ وہ تمہاری آزمائش کرے، تمہارا امتحان لے کہ تم میں سے کون انسان اچھا عمل کرتا ہے۔ مقصد، انسان کو اس کی زندگی کو یاد دلایا گیا، چند روزہ زندگی، چند سالہ زندگی، 60-70-100 سال کی زندگی، بے انتہا سالوں میں تمہارا وجود نہیں تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں وجود بخش دیا، زندگی عطا کر دی۔ لیکن اس زندگی کی مدت کتنی ہے؟ شروع دور میں حضرت نوح، ابراہیم، حضرت آدم علیہ السلام کا تذکرہ میں آتا، ہزار ہزار سال لوگ جیتے تھے، لیکن وہ مدت گھٹتی چلی گئی، یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمار امتی ما بین 60-70، میری امت کی عمومی عمر کیا ہے؟ 60-70 تک۔ اب دیکھیے گا، اکثر و بیشتر لوگ 60-70 کے بیچ میں چلے بھی جاتے ہیں۔ تو کہا اسی اللہ نے موت کو بھی پیدا کیا، اسی اللہ نے زندگی کو بھی پیدا کیا۔ زندگی کو بعد میں رکھ کر یہ احساس دلایا ہے کہ پہلے بھی موت ہے اور بعد بھی موت ہے۔ پہلے کچھ نہیں تھے، تمہیں وجود بخشا گیا، لیکن اس کے بعد تمہاری زندگی ہے، یہ چند روزہ زندگی ہے، پھر اس چند روزہ زندگی کے بعد ایک موت ہے،
وہی موت ہمیشہ والی ہمیشہ والی موت نہیں ہے، بلکہ اس موت کے بعد پھر ہمیشہ کی زندگی ہے، اس زندگی کو یاد رکھنا۔ جو انسان اس زندگی کو یاد کرے گا تو اس زندگی میں اچھا عمل بجا لانے کی بھرپور کوشش کرے گا۔ کیوں؟ یہاں جو ہم بوئیں گے وہی ہم کاٹیں گے، یہاں جو اعمال ہم پیش کریں گے بجا لائیں گے، انہی اعمال کا بدلہ ہمیں وہاں ملے گا۔ ہم نے اچھا کیا ہے، اچھا بدلہ ملے گا، ہم نے برا کیا ہے، اس کی سزا ملے گی۔ اس لیے فرمایا کہ اللہ نے موت اور حیات کو پیدا کیا، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ آزمائے تمہیں کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتے ہیں۔ اب ایک بات یاد رکھیے گا، قرآن میں کہیں بھی کثرت عمل کا تذکرہ نہیں ہے، بہت زیادہ عمل کرو اس کا ذکر نہیں ہے۔ قرآن میں یا تو حسن عمل کا تذکرہ ہے یا عمل صالح کا تذکرہ ہے، دونوں کا معنی تو اچھا عمل، تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون انسان اچھا عمل کرتا ہے۔ ایک انسان بہت زیادہ عمل کرتا ہے لیکن وہ اچھا نہیں ہے، وہ بیکار ہے۔ ایک انسان کم عمل کرتا ہے لیکن اچھا ہے، وہی باکار ہے، وہی فائدہ مند ہے۔ تو بے انتہا عمل کیا جائے جو صحیح نہ ہو تو بیکار ہے۔ اب پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں ہر جمعہ کو، عاملۃ ناصبہ تصلی نارن حامیہ، لوگ عمل کرتے کرتے تھک جائیں گے لیکن پھر بھی وہ جہنم میں داخل ہو جائیں گے، اعمال تو بے انتہا ہے۔ ایسی ایسی عبادتیں انسان کرتا ہے جو تصور سے بالا تر ہے، اور تصوف کی دنیا میں اسی چیز کو فروغ دیا ہے تو بنایا تھا۔ 24 گھنٹے ہم کو سونا ہی نہیں ہے، خوب عبادت کرنی ہے، نیند آئے تو ہاتھ میں سوٹا رہے کہ چابک رہے، مار مار کے اپنے آپ کو جگا کے رکھیں گے اور اللہ کی بندگی کریں گے۔ تو ایسے ہیں، اللہ نے کھانے پینے کی سہولیات فراہم کی ہے، بیوی بچے بھی عطا کیے ہیں، سماج میں رہ کر سوسائٹی میں رہ کر اللہ کی بندگی کرنے کا حکم دیا، کہا نہیں، دنیا داری میں ساری چیزیں بھول جاتی ہے، ایسا کرتے ہیں ہم تپسیا کرتے ہیں۔ تو بزرگوں کے نام پر اس قسم کی باتیں بتائی جاتی، کوئی 8 سال، کوئی 10 سال، کوئی 40 سال، کوئی 36 سال، وہ اللہ کی بندگی میں اس طرح گزارتے ہیں کہ ہم انسان اشش کرنا شروع کرتے ہیں، کیا معاملہ ہے، کھاتا پیتا کچھ نہیں ہے۔ ایسی عبادتوں کا اللہ کے کوئی اعتبار نہیں۔ وہ حدیث یاد رکھیے گا، سمجھ میں آئے گا، کہ 3 صحابیوں نے اپنے اپنے ذمے 3 بڑے اہم کام لگا لیے جو یقیناً جائز کام تھے۔ ایک نے کہا ہم ہمیشہ روزہ رکھیں گے، کھائیں گے، افطار نہیں کریں گے۔ ایک نے کہا ہم سوئیں گے نہیں، رات بھر عبادت ہی کریں گے، تہجد پڑھیں گے۔ اور ایک نے کہا کہ سارا جھنجھٹ جھمیلا تو بھی بچے تو ہم شادی نہیں کریں گے۔ آپ نے کیا فرمایا، میں تم لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا اور اللہ سے ڈرنے والا ہوں، میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، میں رات میں سوتا ہوں، جا کر بندگی بھی کرتا ہوں، میں نے عورتوں سے نکاح بھی کیا ہے۔ فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جو میری سنت سے روگردانی کرے گا وہ میری ملت سے خارج ہو جائے گا۔ تو کہا حسن عمل چاہیے، اب رات دن انسان عمل میں لگا ہوا ہے، بیوی بچوں کی پرواہ نہیں ہے، دوست احباب اور رشتہ داری کی پرواہ نہیں ہے، خوب اللہ اللہ کر رہا ہے، وہ تسبیح کے دانے ڈلا بھی رہا ہے اور اللہ سے لو لگائے بیٹھا ہوا ہے۔ اسی میں بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں بیان کر دیتے ہیں، یہ سوچتے ہو کہ بڑی خیر خائی کی چیز ہے، وہ 40 سال تک عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھتے رہے، سننے میں بڑا اچھا لگتا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا، رات میں سوتے ہی نہیں تھے، اس حدیث کے خلاف ہوا کہ نہیں ہوا؟ یا پھر اس کی ایک صورت ہو سکتی ہے کہ روزانہ عشاء کے وقت میں سو جاتے تھے اور فجر سے تھوڑی دیر پہلے اٹھتے تھے، وضو کیا، عشاء کی نماز پڑھ لیا، سنگ سنگ فجر کی نماز پڑھ لیا،
ہو سکتا ہے 40 سال تک عشاء کے بدو فجر کی نماز اس طرح پڑھی جا سکتی ہے، کیونکہ ان کے یہ بات ہے کہ فجر تک آپ عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں. جب فجر تک پڑھ سکتے ہیں تو فجر میں عشاء بھی پڑھ لیا، فجر بھی پڑھ لیا، دونوں ایک ساتھ. بھائی قرآن کہتے ہیں ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا، نماز تو مومنوں پر وقت متعینہ پہ فرض ہے، کھینچ تان کے ادھر ادھر لے لیا سکتے. تو کہا اچھا عمل کیجئے، کم کیجئے مگر اچھا کیجئے. کم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 4 رکعت عشاء ہے تو 2 رکعت پڑھ لیجئے، 2 رکعت فرض ہے تو 1 ہی رکعت پڑھ لیجئے، نہیں. اب لمبا لمبا قیام مت کیجئے، لمبا لمبا رکوع مت کیجئے، لمبا لمبا سجود مت کیجئے، 20 منٹ کی نماز مت پڑھیے، 8-10 منٹ پڑھ لیجئے عشاء کی نماز، یہ تو ہو سکتا ہے. گویا وقت بچائیے بھی اور اللہ کی بندگی بھی کیجئے. پھر نماز ہی پڑھ رہی ہے، اب جہاں رہیں گے اللہ کی بندگی کرتے رہیے، اللہ سے ڈر کی زندگی گزاریے، وہ سب اللہ کی بندگی. مومن کا سونا جاگنا سب بندگی اور عبادت میں شامل ہو جاتا ہے جب وہ اللہ اس کے رسول کے فرمان کے مطابق سونا جاگنا بھی کرتا ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ تمہاری آزمائش کرے، امتحان لے کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، وہ بڑا غلبہ والا ہے، بڑا بخشنے والا ہے. مطلب کیا ہوا؟ دنیا میں انسان اللہ کا کھاتا ہے، غیر اللہ کا گاتا ہے. چاہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً اس کی گرفت کر لے اور سزا سے دوچار کر دے، عذاب کے اندر مبتلا کر دے، کیونکہ غلبہ والا ہے، جب چاہے کر سکتا ہے. ایک انسان مظلوم ہے، طاقت نہیں ہے، وہ سوچتا اس کو مار دیں گے، کر نہیں پاتا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حال یہ ہے کہ اللہ جب چاہے وہ سزا دے سکتا ہے. لیکن اللہ کی دوسری صفت غفور ہے، بڑا بخشنے والا ہے. اللہ بندوں کو ویسے ہی بہت سارا معاملات کو بخش دیتا ہے. اللہ غلبہ والا بھی ہے اور اللہ بخشنے والا بھی ہے. غلبہ کا تقاضا یہ ہے کہ سزا دے دی جائے، بخشنے کا تقاضا یہ ہے کہ کچھ مہلت دے دی جائے. الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور، جس نے 7 آسمان پے در پے بنائے. بابرکت وہ اللہ جس کے ہاتھ بادشاہت ہے، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا، اسی نے 7 آسمان کو پے در پے بنایا. 1 آسمان نہیں ہے، 1 آسمان پھر اس کے اوپر آسمان پھر اس کے اوپر آسمان، اس طرح 7 آسمان ہیں. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، اللہ کے تخلیق میں پیدا کرنے میں تم کسی قسم کا خلل نہیں پاتے ہو. یہ آسمان کو اللہ نے سجایا ہے سامیان، شامیانے کی طرح لگا دیا ہے. قرآن کہتا ہے اتنا بڑا شامیانہ بطور چھت کے بنایا ہے، جس میں کہیں کسی قسم کا خلل نہیں ہے، خرابی نہیں ہے، بلکہ قرآن کہتا ہے فرج البصر هل ترى من فطور، اپنی نگاہ کو دوبارہ اس کی طرف لے جاؤ، یعنی آسمان کو پھر سے دیکھو. ایک بار تو دیکھے ہو، پھر دوبارہ دیکھو. هل ترى من فطور، کیا تم اس میں کسی قسم کا شقاب پھٹن دیکھ رہے ہو؟ مطلب پھر اللہ نے کہا سمرج البصر کرتین، پھر اپنی نگاہ کو دوبارہ اس کی طرف پھیرو. ینقلب الیک البصر خاسیا وهو حسیر، تمہاری نگاہ تھک ہار کر تمہارے پاس ناکام ہو کر لوٹ آئے گی. انسان کسی کی عیب نکالنا چاہتا ہے تو بار بار دیکھ، بات سمجھ میں نہیں آئے، پھر دوبارہ دیکھ رہے ہیں، اس میں پھر دوبارہ دیکھ دے. تو قرآن نے کہا بار بار دیکھو، دوبارہ دوبارہ دیکھو، جتنا دیکھنا دیکھ لو. تمہارے اوپر میں آسمان دکھتا ہے، آسمان میں غور و فکر کرو، کہیں کسی قسم کی خامی خرابی نظر آتی ہے؟ کہیں شگا پھٹن سوراخ تمہیں دکھائی دیتا ہے؟ نہیں دیتا ہے. تو غور کرو.
ایک مکان بناتے ہو، اس پہ چھت ڈالتے ہو، کچھ سالوں کے بعد چھت سے پانی ٹپکنا شروع ہو جاتا ہے، کچھ دیر کے لیے تم میدان کو سجاتے ہو، شامیانہ لگاتے ہو، اس کے لیے تنابے ٹانتے ہو، کھونٹیاں گاڑتے ہو، پھر اس پر تمہارا شامیانہ لگتا ہے، دائیں بائیں سے کراتے لگائی جاتی ہیں وغیرہ جانے، کچھ دیر کے بعد پتہ چلتا ہے کتنی کھونٹیاں لگی ہوئی اور کتنے سوراخ دکھائی دیتے ہیں، کہ اللہ نے اتنا بڑا شامیانہ بنایا ہے جو پوری دنیا کو احاطہ کیے ہوا ہے، کہیں کھونٹی دکھائی دیتی ہے، کوئی کھمبا اور پیلر دکھائی دیتا ہے، اتنا ہونے کے باوجود طوفان بھی آتا ہے، آندھی بھی آتی ہے، برسہ برکھا بھی برستا ہے، بارش بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود کوئی کوئی تو سوراخ نظر نہیں آتا، تم آسمان غور کر لو، کہیں شگاف نظر نہیں آتا، سوراخ دکھائی نہیں دیتا، انسان اگر اس کے اندر نگاہ دوڑا کر اس کے اندر کی خرابی کو دیکھنا چاہے تو قرآن کیا کہتا ہے، ایک بار نہیں بار بار دیکھو، قرآن یہ بھی کہتا ہے ینقلب الیک البصر خاسیا وهو حسیر، تمہاری آنکھ تمہاری طرف تھک ہار کر لوٹ آئے گی اس حال میں کہ وہ ناکام ہوگی، یعنی اللہ کی قدرت کی سنائی میں اور بناوٹ میں کسی قسم کی خامی تمہیں دکھائی نہیں پڑے گی، تم سوچو کہ پوری دنیا مل کے اس میں کچھ خامی نکال دے، نہیں کر سکتے، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، یقیناً ہم نے ہی آسمان کو، آسمان دنیا کو ستاروں سے مزین کر دیا ہے، وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ہم نے ان ستاروں کو شیطانوں کو سنسار کرنے کے لیے بھی رکھا ہے، وَعَدَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور ہم نے ان کے لیے، ان شیطانوں کے لیے دہکتے ہوئے انگاروں کا عذاب تیار کر رکھا ہے، یہ فرمایا، ایک تو تم نے آسمان کو ٹٹول کے دیکھ لیا، بار بار نگاہ دوڑا کے دیکھ لیا کہ آسمان میں کہیں پر شگاف نہیں، سوراخ پھٹن نہیں ہے، کہیں خلل نہیں، کہیں نقصان نہیں، کہیں خامی خرابی نہیں ہے، اوپر سے اللہ نے اس آسمان کو سجایا ہے، جگمگاتے ہوئے تارے نظر آتے ہیں، چاند سورج آپ کو نظر آتا ہے، یہ سب آسمان سے بہت نیچے ہے، آسمان میں نہیں ہے، ابھی تک سائنسدانوں کی پہنچ آسمانی دنیا تک نہیں ہوئی ہے، پہلا آسمان تک پہنچے ہی نہیں ہے، وہ سورج ہو کہ ستارے ہو کہ چاند ہو، سب نیچے اور بہت نیچے ہیں، آدمی اسی میں گھوم رہا ہے، دنیا تو گئی چاند ستاروں سے بھی آگے، اور ہم بیٹھے مصلی پہ دعا مانگ رہے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں، کچھ لوگ تحقیق کرتے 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 بہت دور پہنچ گئے، اور کچھ لوگ سب چھوڑ چھاڑ کے اللہ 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 کر رہے ہیں، اس سے اور کوئی مطلب ہی نہیں ہے، مصلی بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز مت پڑھیے، نماز وغیرہ سے فارغ اپنا کام کاج بھی کیجیے، اللہ کی بے شمار مخلوقات اس میں غور و فکر بھی کیجیے، اور اپنے خالق کی معرفت اور اس کی پہچان بھی حاصل کیجیے، کیا کہا، ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں سے جگمگا دیا ہے، دوسرا کام وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ہم نے اس ستاروں کو شیطان کو رجم کرنے کے لیے، مار مار کے ہلاک کرنے کے لیے اس ستارے کو ہم نے بنایا ہے، اس آیت میں ستاروں کے دو کام بتلائے گئے، سورہ نحل میں ایک تیسرا کام بھی ہے کہ ریگستانی علاقہ ہو، وادی ہو، رات کا سناٹا ہو، کہیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا، تو ستاروں کے ذریعے سے انسان کو راستہ کا پتہ چلتا ہے، گویا ستاروں کے تین کام کا تذکرہ قرآن نے بیان کیا، جن تین کاموں کا تذکرہ کیا ہے انسان ان پر غور نہیں کرتا، لیکن خامخواہ توہمات و خرافات میں پڑھ کر کہتے ہیں ہمارا ستارہ، ہمارا ستارہ گردش میں ہے، پریشانی ہے،
اب اس کے لیے مختلف قسم کی الٹے سیدھے عقیدے رکھنا شروع کر دیتے ہیں, یہ انگوٹھی پہن لو اور وہ انگوٹھی پہن لو, وہ کڑا لگا تو وہ کر دو, تمہارا معاملہ حل ہو جائے گا. تو کام ستاروں کا کیا کہا, ایک تو آسمان کو مزین کر دیا ستاروں کا کام ہے, دوسرا اس ستاروں کے ذریعے سے شیطان کو مارا جاتا ہے. جب شیطان آسمانی دنیا کے قریب پہنچ کر ملے اعلیٰ کی بات سننا چاہتا ہے, اور تیسرا کام کیا ہے کہ جو رات کے سناٹے میں سمندری سفر ہو یا دریائی سفر ہو یا صحرائی سفر ہو, جنگل و بیابان کا سفر ہو, تو وہاں ان کو ستاروں کے ذریعے سے راستے معلوم ہوتے ہیں, اس کی روشنی میں انسان کا سمت کا پتہ چلتا ہے. حدیث رسول کے مطابق بلکہ قرآن کے سورہ جن کے مطابق, قرآن کے نزول سے پہلے جن آسمان کے قریب جا کر گھات میں بیٹھ جاتے تھے اور کان لگا کے سنتے تھے کہ اوپر میں بات کیا ہو رہی ہے. ادھر سنا اور سن کے یہاں لا کے جوتش اور کاہن کو بتا دیا, اس ایک سچ بات میں 99 جھوٹ شامل کر کے یہ جنم پتر سانچہ تیار کرتا ہے. اسی لیے کچھ کچھ باتیں صحیح ہو جاتی ہیں, کیونکہ وہ ملے دنیا کی بات, آسمانی دنیا کی بات سن کے آیا میں. یہ پہلے عام ہوا کرتا تھا, لیکن قرآن کے نزول سے پہلے اللہ نے پہرہ بڑھا دیا, پابندی لگا دی, کہا کوئی جنات گھات میں بیٹھ نہیں سکتا ہے. اگر یہ آسمان کے قریب جانا بھی چاہتے تو فرشتے پتھر اسی ستاروں کو لے کر توڑ کے اس سے مارتے ہیں, جس کو شہاب ثاقب کہا جاتا ہے, فات بہو شہاب ثاقب. جب یہ سننے کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو شہاب ثاقب اس کا پیچھا کرتا ہے. الا من خطب الخطبہ, کہا بیٹھ تو سکتا نہیں ہے لیکن اچلتے ہوئے اچک لیا کسی قسم کی بات کو, اور آسمان دنیا کوئی بات ان کے کان میں آ گئی, پھر اس کے بعد اسی کو بنیاد بنا کر اس میں 100 جھوٹ ملا کر جوتشوں اور کاہنوں کو بتانا شروع کر دیتا ہے. کیا فرمایا کہ ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں سے جگمگا دیا, راستہ پہ راستہ کر دیا ہے, وجاننا رجوما للشیاطین, اور ہم نے ان ستاروں کو شیطانوں کو مار بھگانے کے لیے بھی انتظام کیا, مار بھگانے کے لیے بھی ان ستاروں کا کام ملایا یا کام لیا ہے. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ, ان شیطانوں کے لیے ہم نے سعیر, سعیر مطلب دہکتی ہوئی آگ کے انگارہ, عذاب, انگاروں کا عذاب ہم نے تیار کر رکھا ہے, یعنی جہنم. ایک تو شیطان جو شیطانی کرتا ہے وہ جہنم میں جائے گا, دوسرا شیطان کے نقش قدم پر جو چلے گا ان کے لیے اللہ نے جہنم تیار کر رکھی ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, اور ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ, جہنم کا عذاب ہے اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. شیطان کے لیے بھی جہنم کا عذاب ہے, اور شیطان کے بہکانے کے نتیجے میں جنہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا ہے ان کے لیے جہنم ہے اور خطرناک جگہ ہے. قرآن نے کیا کہا, وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, بہت بری جگہ ہے. کتنی بری جگہ ہے, اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ, جب لوگ اس میں ڈالے جائیں گے, سمعوا لها شہیقا, تو لوگ جہنم کی دھاڑ کو سنیں گے, اس کے چیخنے چلانے کو سنیں گے. وہ تفور, ساتھ ساتھ دیکھیں گے کہ جہنم جوش مار رہی ہے. جس طرح پانی کھولا یہ تو آگ کے اوپر پانی ہو, نیچے آگ جل رہی ہو, کچھ دیر کے بعد پانی کے اندر جو اچھال پیدا ہوتا ہے اس انداز سے جہنم کی آگ میں اچھال پیدا ہو, اور پھر اس کے بعد اس سے سیٹیوں کی آواز اور خطرناک قسم کی آواز,
یہ آباد اگر دیکھنا ہو تو جہاں اینٹ پکتی ہے اس کے بھٹا میں جا کے سنیے کبھی کبھی آواز، یا جہاں چمڑا پکایا جاتا ہے وہاں بھی قریب جا کے دیکھیے تو اس کی آواز کی جو سرسراہٹ ہوتی ہے اور جو خوفناکی ہوتی ہے انسان تھوڑی دیر کے لیے اندازہ لگا سکتا ہے، ورنہ جہنم کی آگ تو جہنم کی آگ ہے، اس کی یہاں کوئی مثال ہی نہیں دے سکتا ہے. 70 پانی سے دھویا ہوا یہ آگ ہے، تب اس کی تبھی سرگرمی کا یہ عالم ہے، اس آگ کا کیا عالم ہوگا؟ قرآن نے کیا کہا؟ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ مَذَابُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرِ اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو جہنم کے چیخ و پکار کو، اس کے چلانا کو سنیں گے. وَهِيَ تَفُورُ، وہ جہنم کی آگ جوش مار رہی ہوگی، اس کا فوارہ جس طرح پانی کا فوارہ نکلتا ہے وہ آگ کا فوارہ چھوٹ رہا ہے. کیسا؟ تکاد تمید من الغیث، قریب ہے کہ وہ غصہ سے پھٹ جائے. جہنم اتنا بفرا ہوا ہوگا، اتنا غصہ میں ہوگا، ایسا لگے کہ جہنم پھٹ جائے گا. یہ غصے کا عالم بیان کیا، چلانا بھی ہے، چیخنا بھی ہے، اس کی آواز بھی ہے، اس کے اندر جوش بھی ہے، اس کے اندر شرارے کا نکلنا بھی ہے، اور اس کے اندر سے انگارے کا پھل پھوٹ، انگارے کا آگے بڑھنا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قریب ہے کہ غصے سے وہ پھٹ جائے. کس پر غصہ ہوں گے؟ جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں پر ایمان نہیں لایا، جن لوگوں نے اللہ پر ایمان لانے سے انکار کر دیا، جن لوگوں نے اللہ کی دھرتی پر رہتے ہوئے اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا نہیں کیا، ایسے ناشکر انسان جب جہنم میں جائیں گے تو جہنم بھی غصے سے اسے دیکھ رہا ہوگا، اور اس کے بعد اس پر وہ حملہ آور ہوں گے، اور اسے چلانا، ڈانٹنا، ڈپٹنا، اور اسے اپنے اندر میں لے لینا، جلا کے راگ کر دینا، اس کی کیفیت. اللہ رحم فرمائے. کلما القی فیہا فوج سالہم خزنتہا الم یاتکم نذیر. جب جب اس میں کوئی گروہ کو داخل کیا جائے گا، جب جب اس میں جماعت داخل کی جائے گی، لوگ داخل کیے جائیں گے، سألهم خزنتها، تو داروغ جہنم اس سے سوال کرے گا، الم یاتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آتا، خبردار کرنے والا نہیں آتا؟ بدعمالی اور بد اعتقادی کے نتیجے میں انسان جہنم میں جا رہا ہے، جہنم کے دروازے سے داخل ہوا، گیٹ پر فرشتے پوچھ رہے ہیں، سنو یہ جو جہنم میں تم آ رہے ہو، تمہارے پاس کوئی سمجھانے والا نہیں گیا تھا؟ سمجھانے والے کی بات دنیا میں سن لیتے، نبی اور رسول کی بات دنیا میں سن لیتے، داعی و مبلغین کی بات دنیا میں سن لیتے، مصلحین اور خیر خواہوں کی بات دنیا میں سن لیتے، آج تم کو جہنم کا منہ دیکھنا نہیں پڑتا. پھر وہاں کیا کہیں گے؟ سألهم خزنتها الم یاتکم نذیر. جب جب کوئی گروہ اس جہنم میں داخل ہوگا، ان سے داروغ جہنم سوال کرے گا، الم یاتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا، خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا؟ اب وہاں تو انکار نہیں کر سکیں گے. قالوا بلى قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير. جہنمی کہیں گے بھلا کیوں نہیں آئے تو تھے، قد جاءنا نذیر، ہمارے پاس ڈرانے والے آئے تھے، خبردار کرنے والے آئے تھے، فکذبنا، تو ہم نے جھٹلا دیا تھا، وقلنا ما نزل الله من شيء، ہم نے کہہ دیا اللہ نے کچھ اتارا نہیں ہے، خامخواہ اپنی طرف سے تم بیان کرتے ہو. جہنمی جب جہنم میں پہنچے گا، داروغ جہنم کے سوال پر جہنمی انسان بول پڑے گا کہ ڈرانے والا ہمارے پاس آیا تھا، لیکن ہم نے انکار کر دیا، ان کی تکذیب کر دی، جھٹلا دیا، اور کہا اللہ کی طرف سے تمہارے پاس کوئی پیغام پہنچا نہیں ہے، خامخواہ اللہ کی طرف الزام لگاتے ہو اور اس کی طرف کسی بات کو منسوب کر کے ہمارے سامنے بیان کرتے ہو. ان انتم الا فی ضلال کبیر، اسی پر بس نہیں کیا،
بلکہ ہم نے کہا کہ تم تو بڑے گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. گمراہ اصلاح کرنے والوں کو کہہ رہا ہے کہ تم گمراہ میں ہو. نبیوں سے کہا کفار و مشرکین میں نے کہ تم ہی بڑے گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. باپ دادا کو چھوڑ دیے, باپ دادا کے رسم و رواج کو چھوڑوا دیے, سب سے رشتہ ناطا تروانے کی بات کرتے ہو, اس سے بڑی گمراہی کیا ہوگی؟ کیا کہا؟ کہ ہم نے کہا ما نزل اللہ من شیء, اللہ نے کچھ اتارا نہیں ہے, ان انتم الا فی ضلال کبیر, تم لوگ یقیناً بہت بڑی گمراہی میں ہو. گویا اچھوں کو گمراہ کہنا یہ گمراہوں کی عادت شروع سے رہی ہے. وقالوا لو كنا نسمع او ناقل ما كنا في اصحاب السعير, جرم کا اعتراف کریں گے ساتھ ساتھ افسردگی کا بھی اظہار کریں گے. کیا کہیں گے؟ اور کہیں گے لو كنا نسمع, کاش اگر ہم سن لیے ہوتے ان کی بات, او ناقل یا ان کی بات کو سمجھ لیے ہوتے, ما کننا فی اصحاب السعیر, تو ہم جہنم والوں میں سے نہیں ہوتے. انسان جب جرم کرتا ہے اسے جرم سمجھ میں نہیں آتا, لیکن جب گرفتار مصیبت ہوتا ہے اور جیل کی سلاخوں میں جانے کی نوبت آتی ہے تب احساس ہوتا ہے فلاں فلاں کام نہیں کیے ہوتے تو اچھا تھا, کوئی ہم کو سمجھا رہا تھا سمجھ جاتے تو اچھا تھا, کسی کی بات ہماری سمجھ میں آیا تھی اور اس کی بات کو مان کے اس سے بچ جاتے تو ہمارے حق میں بہتر ہوتا. یہ جہنمی انسان بھی جہنم میں پہنچ کر اس کا اقرار بھی کریں گے ہم لوگ مجرم تھے اور انبیاء مرسلین صحیح تھے, اور پھر ساتھ ساتھ افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہیں گے لو کننا نسمع او ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر, اگر ہم سن لیے ہوتے ان کی بات اور سمجھ لیے ان کی بات, سمجھ لیے ہوتے ان کی بات تو ہم جہنمی نہیں ہوتے. لیکن وہاں اعتراف جرم کرنے اور کفے افسوس بننے اور اظہار حسرت کرنے سے کیا وہ جہنم سے بچ جائیں گے؟ نہیں. اس کے بعد قرآن کیا کہتا ہے فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير, بس یہ لوگ اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے, اقرار کر لیں گے, مان لیں گے کہ ہم نے گناہ کیا ہے, یہ مان لیں گے. فسوق لاصحاب السعیر, تو جہنمیوں کے لیے دوری ہو, جہنمی پر اللہ کی لعنت ہو. غور کیجئے, دنیا میں ایک انسان سمجھاتا ہے, دوسرا سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. دنیا میں اللہ نے اپنا پیغام بھیجا, اپنا رسول بھیجا, اپنی جانب سے مصلحین کو بھیجا کہ لوگ اصلاح کر لیں. اصلاح اگر نہیں کرتے ہیں تو مصلحین کا کچھ نقصان نہیں کرتے, انبیاء مرسلین نے کچھ بگاڑتے نہیں ہیں, اپنا نقصان کرتے ہیں. یہاں سمجھ میں نہیں آتا ہے, لیکن جب مصیبت کی گھڑی آئے گی انسان عذاب سے دوچار ہوگا اور جہنم کی مصیبت میں گرفتار ہوگا تو وہاں اقرار بھی کرے گا, اعتراف بھی کرے گا, افسوس بھی کرے گا, اور ساتھ ساتھ ایسے انسان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنتوں کا بوچھار بھی ہوتا رہے گا کہ تمہارے اعتراف جرم کرنے سے اب تم بچائے نہیں آؤ گے. لاکھ کہہ لو کہ ہم غلطی کر لیا, آئندہ نہیں کریں گے, ربنا ابصرنا وسمعنا فرجنا نعمل صالحا انا موقنون, اے اللہ ہم نے دیکھ لیا, ہم نے سن لیا, ایک مرتبہ موقع دیجئے, دنیا میں لوٹا دیئے, یقین دلا دے اچھا عمل کر کے آئیں گے, کیا کوئی صورت نہیں ہے. فسوق لاصحاب السعیر, تو جہنمیوں کے لیے سوق دوری ہے, تباہی ہے, بربادی ہے, لعنت ہے, ملامت ہے. ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير, جہنمیوں کے بالمقابل جنتیوں کا ہلکا سا تذکرہ, کافروں کے بالمقابل ایمان والوں کا تذکرہ. ان الذين يخشون ربهم بالغيب, جو لوگ اپنے رب سے غائبانہ طور سے بھی ڈرتے ہیں, لہم مغفرت, ان کے لیے مغفرت ہے, واجر کبیر, بڑا اجر و ثواب. غائبانہ ڈرنا کیا مانا؟ ہم اللہ کو دیکھ نہیں رہے, ایمان لاتے ہیں
لیکن یقین ہے کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے. یہ ہے غیبانہ ڈر. مجمع میں انسان اللہ سے کم ڈرتا ہے، پبلک سے زیادہ ڈرتا ہے. سناٹا میں، تنہائی میں کسی سے نہیں ڈرتا. کہا جو لوگ اپنے رب سے غائبانہ میں ڈرتے ہیں، جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں، سب کی نگاہوں سے ہم غائب ہیں، وہاں کوئی انسان اللہ سے ڈرتا ہے، یقین ان کے لیے مغفرت ہے. کیوں؟ ایک انسان گناہ کرے گا، تنہائی میں گناہ کرے، کوئی نہیں ہے، ہم اکیلے گناہ کرتے ہیں. ویل کی دنیا گناہوں کی دنیا ہے، رات رات انسان گزار دیتا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. کوئی دیکھ لیا؟ ہم فلاں صاحب کی تقریر سن رہے تھے، فلاں مضامین پڑھ رہے تھے، تو لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں، لیکن آپ نے تنہائی میں غائبانہ طور سے چھپ چھپا کر کیا کیا ہے؟ وہ اللہ کے یہاں اوجھل نہیں ہے، لوگوں کی نگاہ سے اوجھل ہے. تو ایسے وقت بھی اللہ سے ڈرنے والے انسان مغفرت کے مستحق ہوتے ہیں، اور اجر کبیر، بڑا اجر و ثواب پاتے ہیں. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اپنی بات کو تم چھپاؤ یا اس بات کو تم ظاہر کر دو، بے شک وہ اللہ سینوں کی راز کی باتوں کو بھی جاننے والا ہے. کیا فرمایا؟ اپنی بات کو چھپاؤ یا اپنی بات کو ظاہر کرو، اچھی بات ہو یا بری بات ہو، زور سے کہا یا آہستہ سے کہا، اچھا کہا تب بھی، برا کہا تب بھی، زور سے کہا تب بھی، آہستہ کہا تب بھی، وہ اللہ اس کو جانتا ہے. اور اسی پر بس نہیں ہے کہ زبان سے بولیے گا تب اللہ جانے گا، نہیں. انہو علیم بذات الصدور، وہ سینوں کے اندر کی باتوں کو بھی جانتا ہے. مراد دل ہے. دل میں آپ نے کیا ارادہ کیا ہے، کس کے بارے میں کیا پلان تیار کیا ہے، کیسے خیالات آپ کے دل و دماغ میں انگڑائیاں لے رہے ہیں، سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. اچھی چیز کی سوچ رکھی ہے، اللہ اسے بھی جانتا ہے. کسی کے بارے میں برا سوچا ہے، اللہ اسے بھی جانتا ہے. کیا فرمایا؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بابرکت ہے، جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے، آسمان کی بھی بادشاہت، زمین کی بادشاہت. وہ آسمان و زمین ان دونوں کے درمیان اور اس کے اوپر اور اس کے نیچے ساری چیزوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی طرح جانتا ہے. وہ اسی کے قبض قدرت میں، اسی کے اختیار میں ہے. اس اختیار کا استعمال جب اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے، تو اللہ کے اہداف سے کوئی بچ بھی نہیں سکتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی انعام و اکرام سے کوئی محروم بھی نہیں رہتا ہے. حق تو یہ ہے کہ اللہ اچھے انسان کو بھی دیتا ہے اور نافرمان کو بھی دیتا ہے. جب باری آئے گی سزا اور عذاب دینے کی، تو پھر میدان محشر کا مسئلہ کھڑا ہوگا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عدل و انصاف کا ترازو قائم کرنے کا اعلان کیا ہے، کہ ترازو کی بنیاد پر انسان کے اعمال وزن کیے آئیں گے، تاکہ کسی سے متعلق شکایت کا موقع نہیں رہے گا کہ ہمارا عمل ادھر تھا ادھر چلا گیا. نہیں، وہ سارے اعمال کے ریکارڈ پیش کیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد تولا جائے گا، وزن کیا جائے گا، جس کا میزان عمل، اچھا عمل کا ترازو بھاری پڑ جائے گا، وہ انسان جنت میں، اور جس کے برے اعمال زیادہ وزنی ہو جائیں گے وہ جہنم میں جائیں گے. کیا فرمایا؟ تم زبان سے کہو یا دل میں چھپا کے رکھو، بالکل چلا کے کہو یا آہستہ آہستہ بات کرو، مجمع عام میں تم تقریر کرو یا دو چار لوگوں کے سامنے باتیں بیان کرو، اچھی بات بیان کرو یا غلط بات بیان کرو، وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے. حد تو یہ ہے کہ آپ نے سینے میں کیا چھپا کے رکھا ہے، آپ کے دائیں بائیں فرشتوں کو پتا نہیں ہے، آپ کے جان و جگر کو پتا نہیں ہے، آپ کے لخت جگر کو پتا نہیں ہے، آپ کے بیوی بچوں کو پتا نہیں ہے، آپ کے دوست احباب کو پتا نہیں ہے. آپ کے دل میں کچھ ارادہ گزر رہا ہے، اس ارادے کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. اس لیے جب اللہ کا معاملہ یہ ہے، تو ہمیں اللہ سے کسی چیز کو چھپانا نہیں چاہیے، اور کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جسے چھپانے کی نوبت ہے، کیونکہ ہم اللہ سے کسی چیز کو چھپا ہی نہیں سکتے.
اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے الٰہی ہم جملہ مسلمانوں کو صحیح عقیدے اور صحیح اعمال کی توفیق برآمد فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.